वॉर ऑफ कैमल्स क्या है, जंग बदर क्या है, ये नहीं पढ़ाई जाती। भाई आप जब हिस्ट्री पढ़ाते हैं तो हिस्ट्री में इसका भी जिक्र लाइए, ताकि लोगों के फंडा तो क्लियर हो भाई, पता तो चले है क्या। आप उसको बंद डिब्बे में रखते हैं और अपने लोगों को बताते हैं, और जब बाहर निकल के दूसरों के साथ बैठते हैं तो आपके पास कोई लॉजिकल जवाब नहीं होता, तो आप उस पे कहते हैं अरे इसने ऐसा कह दिया, इसकी गर्दन काटने का आप फतवा जारी कर देते हैं। अरे भाई ये कौन सा दुनिया का नियम है कि भाई कोई भी आदमी कोई बात कहेगा आप उसका गला काट देंगे। और ये सिलसिला आज का नहीं है, ये तो पहले दिन से चल रहा है, ये तो प्रोफेट मोहम्मद के सामने ही हो रहा था ये। तो मैं ये भी नहीं कहता कि कहते कि, तो अल्टीमेटली मेरा कहना है कि मुसलमान तो कुछ भी कर ले। आप कहते हैं कि भाई कब्र में उसको दफना दिया, फिर जो है वो डूम्सडे आएगा, यौम कयामत का दिन जिस दिन आएगा उस दिन सबको निकाला जाएगा, उनसे हिसाब होगा, फिर उनके बारे में पूछा जाएगा तुमने अच्छा काम किया है बुरा काम किया है। तो मैं ये कह रहा हूं भाई अभी तो वो दिन ही नहीं आया, तो फिर किसको अच्छे का सर्टिफिकेट दे रहे हो और किसको बुरे का सर्टिफिकेट दे रहे हो? फिर इंतजार करो उस दिन का, और फिर सर्टिफिकेशन होगा ना कि साहब ये जो लेटे थे खबर नंबर 5 से उठेंगे, उनका हिसाब होगा कि आपने कितने गुनाह किए। नहीं, उसके गुनाह हैं या नहीं किए उससे पहले आपने सर्टिफिकेट दे दिया कि ये तो बहुत बड़े पैगंबर थे भाई, ये तो वली अल्लाह थे। तो आप सर्टिफिकेट कैसे दे सकते हैं? अभी तो हिसाब ही नहीं हुआ ना कि वो आदमी अच्छा था या बुरा था बेचारा, वो तो चला गया, उसे लोगों ने दफना दिया, खत्म हो गई। उसके बारे में एक राय बना करके आप उसके बारे में बड़ी बड़ी बातें करें, और ये सिलसिला रुका नहीं है। अब तो हर गली मोहल्ले पे हमको एक लगता है कि एक पैगंबर बैठा हुआ है, उसकी बातें पैगंबर से कम नहीं होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ओफो गजब ही लगता है सारी ख्वाहिशें निकाल लेगा भाई मेरा, ये इतनी ख्वाहिशें हैं उसकी बेचारी, क्या क्या बताते हैं वो। तौबा तौबा तौबा। मैं तो बचपन से पढ़ने के बाद मुझे लगा कि तुमसे बड़ा इससे बड़ा कोई मजाक हो सकता है यार, तुम क्या कहना चाहते हो तुम्हें खुद ही पता नहीं है यार, तुम कहानी सुनाने लगते हो यार हमको। तो आप सोचिए, मैंने कई बार लोगों से कहा यार मैं अच्छा हिंदू था, मैं अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में रहा, मैं बहुत अच्छा हिंदू था, मैं नमाज भी पढ़ता था, मस्जिद भी जाता था, मस्जिद वो दिन भर यही माहौल था, क्योंकि हम तो बहुत एकाध फैमिली रहती थी, तो हम वहां रहे, तो हमें ये एहसास ही नहीं हुआ अरे भाई कि हम हिंदू हैं। हमारी जिंदगी का सुबह से लेकर शाम तक खुदा हाफिज, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज, ये वालेकुम अस्सलाम, इसके अलावा हम जानते नहीं थे। लेकिन हमें हिंदू तुमने बना दिया एक दिन, हमारा कोई कंफ्यूजन नहीं था, हम वही रटी हुई थोड़ी जो मौलवी साहब ने बगनबेरिया की डंडी लेकर के हमको कुरान शरीफ रटाया था, वही रटा हुआ था हमको, और हम उस पर आर्गू करते थे। लेकिन जब हम अलीगढ़ में खामोशी से देखते थे तो अल्लाह ने यह कहा है नियत बांध के नमाज पढ़ी जाती है कि नहीं पढ़ी जाती है? बिल्कुल। तो नियत जब आपने बांध ली तो फिर आपकी निगाहें चप्पल की तरफ क्यों है कि कौन ले जा रहा है? जब नियत बांध ली और अल्लाह से लौ लगा ली तो अल्लाह पे छोड़ देना थोड़ी देर के लिए, लेकिन पीछे साइकिल खड़ी हुई है, मुड़ मुड़ के देख रहे हैं कि साइकिल खड़ी है कि नहीं खड़ी है, तो इसका मतलब नियत नहीं बांधी आपने। तो या तो उस पर यकीन नहीं है या उस पर यकीन है। यकीन है तो फिर कुछ भी हो जाए दुनिया, तुम्हारी लौ वहीं लगी रहनी चाहिए, और जब तक नमाज खत्म ना हो जाए तब तय करना। तो आप नमाज भी पढ़ रहे हैं, इधर भी देख रहे हैं, उधर भी देख रहे हैं, ये हम देखते थे, मजाक करते थे लोग। इमाम साहब खड़े हुए, पीछे से दो लड़के खड़े और उन्होंने पहला सजदा दिया और निकल के भाग गए। तो हम सोचते थे यार एक तरफ तो ये इतने स्ट्रॉन्ग और एकदम इस्लाम और मुसलमान की बात, और दूसरी तरफ ये कर रहे हैं, ये समझ नहीं आता था क्या कंट्राडिक्शन है। तब भी हम बहुत सारी चीजों को नहीं समझते थे। अब समझते हैं, क्या कहते हैं कि यार इस्लाम को जिस तरीके से पूरी दुनिया में इस्लाम के सो कॉल्ड लोगों ने बेचा है ना, इतना तो कोका कोला ने कोका कोला नहीं बेची भाई, ऐसी मार्केटिंग की है इन्होंने। और पूरी दुनिया में आप किसी को दे दीजिए, पूरी दुनिया में इस्लाम को, पूरी दुनिया में प्रॉफिट की लाइफ को, उनकी जिंदगी के दरमियान जो भी कुछ हुआ, जो कुछ भी मैं कह रहा हूं, पूरी दुनिया में अगर इस्लाम की रुसवाई हो रही है तो कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं है, सिर्फ मुसलमान और मुसलमान, इसके अलावा कोई नहीं। आप मुझे बताइए, पूरी दुनिया कोविड से लड़ रही है, ठीक है, आप मुझे एक कहीं बता दीजिए कि 57 देश जिनके पास अल्लाह ने बेशुमार दौलत दी है, सोने के महल है उनके, सोने के, कोई चप्पल पहन रहा है, कोई कुछ कर रहा है, मुझे बता दें इन 57 मुल्कों में किसी मुल्क के अंदर कोरोना वैक्सीन को बनाने की कहीं कोई एक्सपेरिमेंट चल रहा है?
نہیں دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ کورونا سے کافروں کو برباد کر دے، لیکن پہلے وہ ویکسین بنا کے ہمیں دے دیں. میں نے وہی کہا کہ یہ کمال ہے، یہ کیسا عجیب ہے. ہم آپس کی زندگی میں بھی، آپ کی زندگی میں کسی نے اگر دو الفاظ بھی آپ کے لیے اچھے کیے ہوں گے تو بھی آپ جیون بھر تھینکفل رہتے ہیں. لیکن یہ 1400 سال میں مجھے بتائیں کیا انہوں نے ڈسکوری کی؟ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، میں تو پاکستان میں بڑے سارے لوگوں کو کہتے تھے، میں نے کہا مجھے بتاؤ 1400 سال میں آپ نے دنیا کو کیا دیا؟ آپ بتائیں. اگر اتنا ہی سب کچھ تھا تو دنیا میں بہت کچھ آپ دیتے، اور لوگ آپ کو جانتے کہ یار انہوں نے یہ سب، آپ نے یہاں کیا کیا؟ مندر توڑے، مسجد بنا دی. ارے بھائی تاج محل تو یہی کے ورکر نے بنایا تھا نا. تاج محل بنانے کا اتنی شوق ہوتا تو سعودی عرب میں 2-4 تاج محل دیکھنے کو ملتے، کچھ قطب مینار دیکھنے کو ملتی، کچھ لال قلعہ دیکھنے کو ملتا. لیکن اب مجبوری یہ ہے کہ سارا اسلام پولیٹیکل ہو گیا ہے، اور بھارت کے لوگوں کو مسلمان رہنے میں پولیٹیکلی فائدہ ہے. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ بھارت کے مسلمانوں سے یہ توقع کرنا کہ وہ کوئی مین اسٹریم کی بات کریں گے، کچھ نیشن کی بات کریں، ان کے لیے نیشن وہی ہے جہاں ان کی حکومت ہے. یا نہیں، اگر مسلمانوں کا کردار بھارت میں دیکھیں تو کشمیر ایک ایسا صوبہ تھا جہاں مسلمان میجورٹی میں تھے، لیکن انہوں نے بھارت کی دھرتی پہ رہتے ہوئے میرے ٹیکس سے، ہندوستان کے ٹیکس سے ان کا خرچہ چلتا تھا، سارا بجٹ یہاں سے جاتا تھا. لیکن آپ نے آئین الگ بنایا، وہاں کی اسمبلی کی 6 سال عمر رکھی، جھنڈا الگ رکھا، اور کشمیر کا پرائم منسٹر ہوگا. یعنی پیسہ روپیہ کام ہم دیں گے آپ کو، اور جموں کشمیر میں آپ کی رکشا کرنے کے لیے بھارتی سینا پاکستان کے بارڈر پہ لڑے گی، میرے اور آپ کے ٹیکس سے ان کا بجٹ چلے گا، ان کے مکان بنیں گے. اس کی بھارت کی پارلیمنٹ کو قانون بنانے کا حق نہیں، بھارت کے سمویدھان اور آئین کو وہاں کسی قانون کو بنانے کا حق نہیں، الیکشن کمیشن وہاں جانے. تو ایسی کھلی بدماشی کہیں دیکھی آپ نے؟ اور پھر یہ کہو کہ ہم کشمیریت اور جمہوریت اور انسانیت میں ہمارا یقین ہے. ایسی کون سی جمہوریت تھی، ایسی کون سی انسانیت تھی کہ آپ نے، جو ہزاروں سال سے آپ کے ساتھ رہ رہے تھے، آپ کے پڑوسی نے صرف اس کی پوجا، صرف اس کے فیتھ کے کارن، اگر کسی اور کارن سے مارا ہوتا تو مان لیتا. 5.5 لاکھ کشمیری ہندو پنڈت اپنی زمین سے بے گھر ہو گئے، اور دیش کا پہلا مسلمان گرہ منتری، ہوم منسٹر اسی راج سے آتا تھا، مفتی محمد سعید. 2 دسمبر 1989 کو انہوں نے شپت لی بھارت کے ہوم منسٹر کی. 8 دسمبر کو ان کی بیٹی کے غائب ہونے کا ڈرامہ ہوا. 4 انترراشٹریہ آتنکوادی جو جیش محمد جسے آج کھڑا ہوا ہے، ان لوگوں کو چھوڑا. پھر غلام نبی آزاد کے گھر سے کوئی 4-5 لوگوں کے گھر سے غائب ہوا، اور اس کے بعد کئی 27، 7، 8 کر کے آپ نے آتنکوادی چھوڑ دیے. اور جسٹ سوچئے 2 دسمبر 1989 اور 19 جنوری 1990، 40 یا 45 دن کے اندر دنیا میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ لوگ اپنے ہی ملک کے اندر مہاجر ہو گئے ہوں. آپ نے کوئی خبر دیکھی، کوئی اخبار دیکھا، کوئی یو این او میں ماتم منایا گیا؟ اور یہ جو سیکولر مسلمان ہیں اس دیش کے اندر جو کہتے ہیں ہم بھائی بھائی ہیں، یہ گنگا جمنا تہذیب، یہ بھائی چارہ، تو یہ بھائی چارہ وہی کو نظر آتا ہے جہاں 5% مسلمان ہوتے ہیں، اور جہاں 5% سے چلے جاتے ہیں وہاں ہندو چارہ ہو جاتا ہے، یہ بھائی ہو جاتے ہیں. تو اگر ان باتوں کو کہیں تو برا کیوں لگتا ہے؟ آپ کو تو نظیر پیش کرنی چاہیے تھی کہ آزاد ہندوستان میں کشمیر ایک مسلم ڈومینیٹڈ اسٹیٹ ہے، دیکھیے ہم مسلمان ہونے کے باوجود بھی ہمارے یہاں یہ سیکولرزم ہے، ہمارے یہاں ہندوؤں کو ایسے رکھا جاتا ہے. تو آپ نے تو کچھ الٹے ہی کر دیا. ہم اس ہندو کو کیسے یقین دلائیں کہ یہ ہندوستان کا مسلمان غدار نہیں ہے؟ ہم نے ہندوستان کے اندر ایک جلسہ نہیں دیکھا، ہم نے ایک جلوس نہیں دیکھا، اور ہندوستان کے اندر فلسطین کا کوئی گولی چل جائے، اسرائیل کی گولی سے مر جائے تو یہاں سڑکوں پہ ماتم ہو جاتا. اور آپ ڈر دیکھیے، پولیٹیکل استعمال دیکھیے آپ نے اسلام کا کیسے کیا کہ بھارت کی حکومت نے، ارے بھائی 25 سال تک اسرائیل سے سمبند رکھے لیکن پبلک نہیں کیے. کسی پرائم منسٹر کی ہمت نہیں ہوئی اسرائیل جانے کی، کیونکہ یہاں کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے اسے یہ تھا کہ ہم اسرائیل کے خلاف ہیں، وہ شیطان ہے، اور آپ کو صرف فلسطین کی بات کرنی ہوگی. اتنا ان کا
आप कह सकते हैं कि गुंडागर्दी थी भारत की पॉलिटिक्स में। अरे भारत मुल्क में आप रहते हैं, भारत के संबंध, भारत के ताल्लुकात इजराइल के साथ हो, अरब के साथ हो, मिस्र के साथ हो, ये मुल्क तय करेगा कि कोई कम्युनिटी तय करेगी? बंगाल में कह दे नहीं साहब बांग्लादेश के साथ हमारे संबंध होने चाहिए, तो फिर तमिलनाडु में लोग कहते कि नहीं श्रीलंका, अरे भाई ये तो भारत की फॉरेन पॉलिसी तय करेगी ना। लेकिन इस देश के लोगों ने 25 साल तक, अब क्यों वो नहीं हो रहा है? अब वो कह रहे हैं जो मुल्क के हक में है, और मुल्क के हक में जब मैं करता हूं तो कोई 30 करोड़ मुसलमानों को माइनस नहीं करता हूं मैं। हवा, पानी, रोटी, पानी जो भी कुछ सब ले रहे हैं उसमें आपका भी शेयर है, इन सड़कों पे आप भी चल रहे हैं, इस देश में आप भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। लेकिन भाई ये कैसे हो सकता है कि जैसे ही नेशन की बात आती है तो आप कहते हैं नो, इस्लाम डजंट बिलीव इन नेशन। हमारे यहाँ तो नेशनहुड का कंसेप्ट ही नहीं है, हमारे यहाँ तो उम्मा का कंसेप्ट है। तो बेचारे इमरान खान रो रहे हैं कि उम्मा भाग गई उनके हाथ से, अब उम्मा उनका साथ नहीं दे रही। तो आप मुझे बताइए, एक मुसलमान के नाते, और उस मुल्क में आप जहां से सारी दुनिया में कहते हैं कि सारा ठेका इस्लाम का उन्हीं के पास है, भाई एक मुसलमान के साथ हिंदू क्या करे? क्या चाहते हैं मुसलमान भारत के, क्या चाहते हैं पाकिस्तान के मुसलमान? भाई आपने मुल्क माना ले लिया, आप रहिए उस मुल्क में, हमने तो कुछ नहीं कहा भाई, आप रहें, आराम से रहें, जो दिल चाहे करें। बलूचिस्तान में आपका जो दिल चाहे करें, आप कराची में क्या करते हैं हमको भी पता है। लेकिन भारत के मुसलमान को मैंने फलस्तीन पर होते देखा। मैंने एक स्पीच में कहा 85 मुसलमानों के सामने लंबी लंबी दाढ़ियों वाले थे। मेरे बात कहने का अंदाज है कि मैंने कहा मुझे बताइए, अगर आप ईमानदार हैं, इस्लाम की बात करते हैं, मुसलमान हैं, तो कराची में 27,000 से ज्यादा मुहाजिर कत्ल हो चुके हैं अब तक। टॉर्चर बना रखा है उनको आपने। उनके लिए आपके दिल में दर्द नहीं है, वो मुसलमान नहीं है, वो तो आपके दिल में ज्यादा दर्द होना चाहिए था, क्योंकि आपके भाई थे बिहार के, यूपी के। लेकिन इस पे इशू नहीं बनाएंगे। चाइना के अंदर, उगिर के अंदर कंसंट्रेशन कैंप में, उसे नहीं मनाएंगे, क्योंकि अगर उगिर मुसलमानों का मुद्दा उठाओगे तो ये जो चाइना भारत को तो चपत मार सकता है, इससे हमें अंदरूनी दिली सुकून मिलेगा, क्योंकि पाकिस्तान तो कर नहीं पा रहा है। तो चाइना भारत के ऊपर दादागिरी करता है, इसलिए चाइना अगर हमें मार भी रहा है, इस्लाम के नाम पे दाढ़ी आधी कटवा रहा है, रोजे को कम रखवा रहा है, नमाज पढ़ाने के बाद चटाई थाने में जमा कर, तो हम उस पर सवाल नहीं उठाएंगे। तो ये एक अजीब किस्म की सिचुएशन है, जिसे मुझे लगता है कि इमोशनली नहीं, प्रैक्टिकली कन्फ्रंट करना चाहिए। और ये अपीजमेंट जो है हमारे यहां कि भाई इसको ये दे दो, उसको वो दे दो, इससे बात चलने वाली नहीं है, इससे कुछ नहीं होने वाला। इससे तो आप उन एलिमेंट को और मजबूत कर रहे हैं जो ना कौम के सगे हैं, ना इस्लाम के सगे हैं। हैदराबाद वाला कुछ कहता है, रामपुर वाला कुछ कहता है, आसाम वाला कुछ कहता है, बॉम्बे में है वो कुछ और कहते हैं। तो आप खुद एक राय तो हो जाए भाई, आप चाहते क्या हैं? आप हमसे क्या चाहते हैं भाई? हम क्या करें? मतलब अब आपने मस्जिदों से ये करना शुरू कर दिया। अब ये सब चीजें वो है जो मैं पिछले 10 साल से कन्फ्रंट कर रहा हूं। भाई ब्राह्मण की लड़की को फंसाना है तो 10,000 रुपए मिलेंगे। ये कौन सा इस्लाम है भाई? और कौन वो मुसलमान और कौन वो इमाम है, कौन मौलवी और कौन वो हाफिज है जो इस तरीके की ट्रेनिंग दे रहा है? गली गली मोहल्ले मोहल्ले हो रहा है। काफिर का कत्ल वाजिब है, शिया का कत्ल वाजिब है, अहमदिया का कत्ल वाजिब है। भाई ये कहां से आया कहानी, मैं अभी तक समझ ही नहीं पा रहा। ये बात करेंगे तो आपकी बात का जवाब नहीं देंगे। लोग कहेंगे देखिए साहब ये आरएसएस का एजेंट है, ये एंटी इस्लाम है, ये हेट मॉन्गर है। किसी चीज पर डिबेट ही नहीं चाहते मेरे भाई। और हमारे समाज में, यानी जो आप सनातन की बात करें, अरे भाई हमारे यहां तो शास्त्रार्थ होता था। शास्त्रार्थ का मतलब है कि कोई इशू है उसको सार्वजनिक रखा जाएगा, उस पर बहस होगी, आर्गुमेंट देंगे। वो आर्गुमेंट देने वाला मुसलमान हो, हिंदू हो, दलित हो, ब्राह्मण हो, ठाकुर, जिसका आर्गुमेंट ठीक है, जो साबित कर देगा, वही सबसे सुपीरियर है। हर बात पे शास्त्रार्थ होता था, डिबेट होती थी। यहां तो डिबेट ही नहीं है। मोहम्मद साहब के बारे में कुछ को कत्ल कर देंगे, अल्लाह के पास कत्ल कर देंगे। तो भाई तस्लीमा नसरीन ने अगर कुछ कहा है तो डिबेट करो ना। आपने वो बेचारी हिंदुस्तान के अंदर छुपी हुई रहती है, तो ये इससे बात नहीं बनेगी। आप डरा करके जिंदगी में अपने सगे बच्चे, अपने बेटे को नहीं रह सकते। उसको मौका मिलेगा वो भाग जाएगा। तो ये सिनारियो है। इसमें सेकुलरिज्म का कोई, जो आपसे सवाल उन लोगों ने पूछा वो सही पूछा। सेकुलरिज्म का मतलब क्या है? सब बराबर, सब बराबर है।
تو بھائی یہ سیکولر تو ہمارے یہاں ویسٹرن کنسپٹ ہے نا. ہمارے یہاں راجا کے بارے میں عارف بھائی یہ کہا جاتا تھا کہ راجا کا کوئی مذہب نہیں ہوگا. آپ سمجھے میری بات کو؟ دھرم مینس ناٹ ریلیجن. دھرم مینس یور ڈیوٹی, یور ریسپانسبلٹی. راجا کا دھرم ہوگا اپنی رعایا کے پرتی اس کی جانب کہ کیا اس کو چاہیے, کیسے چاہیے, مجھے دینا ہے, اس کی ذمہ داری ہے. اب ہم نے ٹرانسلیشن کیا کیا آدھونک ہندوستان میں کہ دھرم کو مذہب بنا دیا. ہم جیسے کبھی کبھی بات چیت میں کہتے ہیں, یہ بڑا الفاظ آپ کے سامنے بھی آیا ہوگا, ارے بھائی میں آج دھرم سنکٹ میں پھنس گیا تھا کہ میں یہ کروں یا نہ کروں. I was in a situation کہ whether I should do this or I should not. اس کو ہندی میں کہتے ہیں دھرم سنکٹ میں پھنس جانا. تو دھرم سنکٹ میں مطلب کیا میں یہ کام کروں یا یہ کام نہ کروں, یہ صحیح ذمہ داری ہے میری یا یہ ذمہ داری نہیں ہے. تو ہم نے جب دھرم اور مذہب کو ملا دیا تو ہندو تو دھرم ہو گیا اور باقی سب ریلیجن ہے. اور جب ہم یہ کہتے ہیں سارے دھرم برابر ہیں تو اسلام بھی دھرم ہو جاتا ہے. تو ہندو اسلام کو دھرم کی طرح سوچنے لگتا ہے. اسے کتاب کا پتہ نہیں ہے, اسے مولوی کا پتہ نہیں ہے, اسے مکہ کا پتہ نہیں, کیونکہ وہ اس کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. جو عارف بھائی نے بتا دیا, اس نے کہا اچھا عارف بھائی کہہ رہے ہیں 5 وقت کی نماز ہوتی ہے, اس نے کہا ٹھیک ہے 5 وقت کی نماز. اچھا مسلمان جو ہے نماز پڑھتے ہیں مسجد میں, اچھا ٹھیک ہے پڑھتے ہوں گے. وہ جانے نہیں چاہتا اس سے زیادہ ڈیٹیل میں, ایک ایوریج ہندو. تو جب آپ نے دھرم کو, اسلام کو, کرسچنٹی کو, سارے مذہبوں کو دھرم بتا دیا تو وہ اس کو اسی طرح لے رہا ہے. لیکن دھیرے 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 آج جو سب سے بڑا عارف بھائی سنکٹ ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کا ایک ماتر ایسا دھرم جس میں کسی کو نگیٹ ہی نہیں کیا گیا ہے, کسی کو نگیٹ نہیں کیا گیا. تم اللہ کو اذان دیتے ہو, تمہارا راستہ اللہ تک پہنچنے کا ہے, تم اپنے اللہ سے بات کرو, اسی پہ رکھو. لیکن تم یہ مت کہو کیا کہتے ہیں کہ بھائی آپ پوجا نہیں کریں گے, میرا کام ہے کہ میں آپ کو مسلمان بناؤں, اسلام کی دعوت دوں. یار یہ کیا فنڈا ہے بھائی, آپ کریں جو کرنا ہے. اس لیے ہمارے دیش میں ہر مذہب کا آدمی رہ رہا ہے اور صدیوں سے رہ رہا ہے. کسی نے کسی کو نہیں مارا. پارسی 50,000 ہیں, آج تک کسی نے کنورٹ نہیں کیا انہیں. بودھ ہیں, جین ہیں, کوئی نہیں پوچھ. ہندو دھرم سے یعنی ہندو تھاٹ پروسیس سے نکل کے لوگوں نے ایک اس میں چلے گئے. اب جین ہے وہ ایک الگ طریقے سے پوجا کرتے ہیں, لیکن وہ بھی 7 بجے کے بعد منہ پہ کپڑا باندھ لیتے ہیں کہ کوئی کیڑا ان سے نہ مر جائے, چیٹی ان سے نہ مر جائے. تو اینڈ آف دا ڈے وہ آنسریبل تو اسی نیچر کو ہے نا. اب ہمارے یہاں دیکھیں چیزیں کیسے چینج ہوئی. ہمارے دور میں بھی بلی چڑھائی جاتی تھی, جو آپ کے یہاں قربانی جسے آپ کہتے ہیں. تو اس سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں صاحب ہمارے یہاں تو کہتے ہیں اور ہندوؤں کے یہاں بھی تو قربانی ہوتی ہے. ہمارے یہاں جو بلی دی جاتی تھی اوور دا ٹائم جب لوگوں کو یہ احساس ہونے لگا کہ یہ غلط ہے, دس از ناٹ گڈ, یہ کسی نے شروع کی ہوگی اپنے ایجنڈے کے لیے, تو اب آپ لوگوں کو نہیں بات پتا. ہندو کسی بھی شبھ کام کرنے سے پہلے, کوئی پاک کام کرنے سے شروعات کرنے سے پہلے اب ناریل کا گولا توڑتا ہے. اس نے اس بلی کو ریپلیس کر دیا اس سے. جو بکرا یا جو بھینسا کاٹ کر کے بلی چڑھتی تھی اسے ریپلیس کر دیا گولے سے. گولے کو مارا, وہ ٹوٹ گیا, اس نے بلی چڑھا دی. تو جیسے جیسے سویلائزیشن میں چینج آیا, لوگوں نے اپنے اندر بدلاؤ لائے, ریفارمز آئے, تو وہ آٹومیٹک ہے. لیکن آپ بتائیں کہ ہم نے نہیں سنا کہ کوئی اسلام کے بارے میں کوئی ریفارم کی بات بھی سوچ سکتا ہے. الاؤڈ ہی نہیں. مطلب اوور دا ٹائم چیزیں بدل جاتی ہیں نا, تو ہم نے وہ اسپیس ہی ختم کر دی ہے. اب ہم اس کیسے ہم ایڈریس کریں, کہاں سے ایڈریس کریں. مودی جس دن سے آیا ہے, کہنے کے لیے کہہ رہا ہوں, ایک جتنی اسکیمیں چل رہی ہیں بھارت میں, جتنی اسکیمیں چل رہی ہیں اس میں 35% مسلمانوں کے لیے ریزرو ہیں. فری گیس بٹے گی تو 35%, فری مکان دیے جا رہے تو 35%. لیکن تب بھی 3,900 بڑے ہندو مسلم دنگے جس میں سیاسی لوگ انوالو تھے, وہ الٹرا سیکولر پارٹی کانگریس کے زمانے میں ہوئے, لیکن تب بھی کانگریس سیکولر ہے. اور ان کے زمانے میں 2002 ہوا, 1140 لوگ مارے گئے, 450 ہندو پولیس کی گولی سے مارا گیا.
700 کے آس پاس مسلمان مارے گئے, لیکن پھر بھی یہ آدمی کم نہ لے. تو ہم پولیٹیکلی استعمال جب مذہب کو کریں گے اور اس کی آڑ لیں گے تو وہ دیر تک نہیں چلے گا. اس لیے ایک اچھا ہندو کتنا بھی اچھا ہو جائے, اسے بھائی آپ اپنے یہاں جگہ نہیں دیں گے کہ بھائی تھوڑی سی جگہ ہمیں بھی جنت میں دے دیں, ہم بھی حوروں سے مل لیں. ہمیں تو دیکھنے کی بھی پرمیشن نہیں دے رہے, کیونکہ ہمارا نام رام پرساد ہے اور پشپیندر ہے, لیکن آپ کا نام عبد القادر ہے, تو پھر آپ کے تو سارے گناہ معذور. تو کمال ہے بھائی میرے, پھر کس انسانیت کی بات کرتے ہو؟ پھر کہتے ہو کہ انسان, ہمارے قرآن میں یا اسلام میں تو ایک آدمی کا قتل بھی انسانیت کا قتل ہے, لیکن بھائی جتنے قتل آپ کرتے ہو اتنا تو کوئی کرتا ہی نہیں ہے یار میرے. تو کہاں ہے؟ تو دس از کنٹرڈکشن ہے, اس پہ بحث ہونی چاہیے. آپ جیسے لوگ اگر عارف بھائی اس پہ بولیں گے تو ہو سکتا ہے کہ جو میں نے کہا نا کہ جب کسی کی دکان ٹوٹتی ہے, جب کسی کا تھاٹ ٹوٹتا ہے, وہ بنا بنایا محل ٹوٹتا ہے نا, تو وہ سب سے پہلے ان لوگوں کو نشانہ بناتا ہے جس کی وجہ سے سماج میں اس کے خلاف ماحول بن رہا ہوتا ہے. تو آپ اور ہم جیسے لوگ ٹارگٹ پہ ہمیشہ رہیں گے, ہمیشہ ٹارگٹ پہ رہیں گے, کیونکہ آپ ان کی بنی بنائی دکان میں ایک نئی بات کہنا چاہتے ہیں کہ ارے بھائی یہ تو نئی دکان کھولنے والا ہے, اس کو ہٹاؤ, اس کو مارو, تو وہ آپ کے خلاف ایک نیا فتویٰ جاری کر دیں گے. تو ہماری اور آپ کی لڑائی اس معاملے میں بہت سخت ہے, بہت تکلیف دہ ہے. جی آپ نے بالکل صحیح فرمایا. یہ جو مولوی کا جو ہپوکریسی ہے, جو مولوی کی منافقت ہے, پورا دن مسجد میں اور مدرسے میں بیٹھ کے لیکچر دیتا ہے کہ اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے, شہرک کے قریب ہے, انکر یہاں بیٹھ کے سب لکھ رہے ہیں, لیکن اسی مسجد میں بیٹھ کے وہ بچے کے ساتھ زیادتی کر رہا ہوتا ہے. تو اس کا اپنا اتنا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اگر اس کو یقین ہوتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو وہ ایسی حرکت مسجد میں نہ کرتا, لیکن وہ خود اس بات پہ بلیو نہیں کرتا کہ اللہ شہرک کے قریب ہے. اگر جس طرح بتایا گیا ہے قرآن میں, اگر مجھے یقین ہے کہ اللہ یہاں بیٹھا ہے تو میں کیسے اتنا گناہ کا کام کر سکتا ہوں. آگے میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ یہ سنتانی دھرم جو, یا جو آپ کہہ لیں کہ ہم سناتن کو بھارت میں آپ اس وقت دیکھیں 6 سال سے عام بھارتی بڑی امیدیں لگا کے بیٹھا ہے بی جے پی کے حکومت سے, کیونکہ اب ان کو ریئلائز ہو رہا ہے کہ کئی چیزیں ماضی میں بلنڈر ہوئے ہیں. جیسے کہ ایجوکیشن سسٹم ہے, اس میں ٹوٹل اگنور کیا گیا ہے جو یہاں کے انڈیجینئس یودھاز ہیں یا جنہوں نے اس دھرتی کے لیے قربانی دی, لیکن ہیرو بنا کے پیش کیا جاتا ہے مسلمان انویڈرز کو. ایک طرف ہم اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ انگریز یہاں پہ انویڈر تھا, اور انگریز کا جو بھی وائس رائے ہوتا تھا وہ اپنا پیریڈ کر کے واپس چلا جاتا تھا, انگریز ہی. لیکن ہم کہتے ہیں کہ مغل تو ہندوستانی تھے کیونکہ وہ یہاں پیدا ہوئے, لیکن تھے تو انویڈر. ہم آج تک مغل کی شان میں قصیدے پڑھتے ہیں, اپنے بچوں کو بھی ان کے بارے میں پڑھاتے ہیں. شیواجی مہاراج ہوئے یا ایون اشوک کا پیریڈ ہوا, موریہ امپائر لے لیں, دوسری اتنی بڑی بڑی امپائرز ہیں, یا انہیں وہ ماڈرن جو ہیں پرتھوی راج چوہان لے لیں جنہوں نے مسلمانوں سے مقابلہ کیا تھا, یا رانا پرتاپ ہیں, ان کے بارے میں آج کا ہندوستانی نہیں جانتا اتنا. اب 2 سوال ہیں اس زمن میں. ایک تو یہ کہ اب تک 6 سال میں کیا تبدیلی آئی ہے. تبدیلی یہ آئی ہے کہ لاسٹ ویک مجھے کسی نے بھیجا کہ پرائمری اسکول کی ایک ٹیکسٹ بک میں ملالہ یوسفزئی کو ایز اے یودھا, ایز این انسپائریشن دکھایا گیا ہے. 5000 سال کی تاریخ میں ہندوستان میں کوئی